كنت في ياه ماري مرتي سكيا دم خس نعم أقول نوم ريكي شكل بالا إنسان سنكا نيكا نجاتي آه يوكي أمي تمسي محبتي محبت بير گر تم چھوڑ گئے ہمیں یوں بے بس تو تمہیں بہت بڑا ہر جانا بھرنا ہوگا میرے ابو اور ان کے پہرے دار چھوڑیں گے نہیں تمہیں تم جیسی بلا کو زندگی بھر دھونے سے تو ہر جانا بھرنا بہتر ہوگا جب میں نے سر چکستے پالے چکستے پالے کہانیاں گنگناتی لوریاں